नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वमा आताकुमुर रसूलु फ़ख़ुज़ूहु वमा नहाकुम अन्हु फ़न्तहू क़द क़ालल्लाहु तआला फ़ी मक़ामिन आख़र वस्मऊ व अतीऊ सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। बरकत वास्ते दरूद पाक पढ़ लो। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका। हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आप दा फरमान है कि पानी इतनी जल्दी अग नूं ठंडा नहीं करता जितनी जल्दी दुरूद आदमी दे गुनाहां नूं खत्म कर देंदा है। इमामुल अंबिया शब असरा दे दूल्हा आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम दा फरमान है, जो बुलंद आवाज नाल दुरूद पढ़ेगा उहदे दिल विचों मुनाफकत खत्म हो जाएगी। दो फरमान उन्हां हस्तियां दे मैंने आप हज़रात दे सामने रखे ने कि जिन्हां दा तारफ मेरे रब्बे करीम ने साने यसनैन दे नाल कराया है। एक फरमान दे मुताबिक दुरूद बुलंद आवाज नाल पढ़िए तो दिल चो मुनाफकत दी गलाजत निकल जाती है, और दूसरे फरमान दे मुताबिक दुरूद प्यार मुहब्बत नाल पढ़िए तो नामा आमाल गुनाहां दी गंदगी कोलों साफ हो जाता है। बावाज़े बुलंद दुरूद पाक इस नीयत नाल पढ़ लो कि दिल भी साफ हो जाए और नामा आमाल भी साफ हो जाए। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका। ज़ीनत महफिल आली मर्तबत मुअज़्ज़ज़ उलमाए किराम हाज़रीन महफिल अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ख़तीब इस्लाम मुजाहिद मिल्लत उस्ताज़ुल उलमा हज़रत अल्लामा मुहम्मद बशारत शाज़ी साहिब ने बड़ी मुहब्बत और शफ़क़त फरमांदियां इस महफिल वास्ते मैनू हुक्म फरमाया। अज दी ये महफिल एक दूल्हा दी खुशी विच मनाई जा रही है और जिक्र शब असरा दे दूल्हा दा कीता जा रहा है। दुआ है कि अल्लाह करीम साडे भाई मुहम्मद अदील अकरम आप नूं ये खुशी नसीब करे। मैं इन्हां दे पूरे खानदान नूं बिलखुसूस वाल साहब नूं मुबारकबाद पेश करांगा कि इस मौजूदा दौर विच कि जिस दौर दे अंदर अपनी खुशियां ते शैतान राजी करन दा मिजाज है, और जिस दौर दे अंदर ये बात दिलो दिमाग विच बिठा लेती गई कि जब तक नाच नहीं होवेगा बंदा दूल्हा बनदा सजेगा नहीं, जब तक शरीयत नाल बगावत नहीं की जाएगी, जब तक अपने घर दियां बच्चियां मेहंदी दे नाम ते गैर महरमा कोलों वीडियो बनवा के उन्हां दे सामने नहीं ले आया जाएगा तो खुशी नहीं होवेगी। इन्हां ने इस बात का सबूत दिता है मीलाद और मेराज वाले आका का जिक्र करके कि यूरोप की नकल करियां वो खुशियां नहीं लभदियां जो कमली वाले की गुलामी नाल मिलिया करदियां ने। अल्लाह करीम ये खुशी इन्हां नूं नसीब फरमाए। आप हज़रात ने तवज्जो फरमानी है, मैंने कुछ बातें अर्ज करनियां ने। मैं मौका की मुनासबत ते तरन्नम लगा देंगा। वैसे मैं तरन्नम लाण आया नहीं, मैं अपने आका का पैगाम सुनाने वास्ते आया हाँ। मैं और आप ज़रा देखिए कि असी दुनिया वास्ते क्या कर रहे हैं और दीन वास्ते क्या कर रहे हैं। हज़रात गिरामी इस वक्त असी दुनिया विच इतने मगन हो गए हैं कि सारे मामलात ही दुनिया वास्ते ने। असी अपने गमी दे मामलात भी करते हैं, सोचते हैं जे यह काम न कीता ना तो लोकी की कहणगे। तो लोग इसाले सवाब करते हैं भी बकरे दा गोश्त पकाना नहीं भुलते मगर कुरान पढ़ना भुल जाते हैं। दुआ दे वक़्त कुल और चेलम और इसाले सवाब दे वक़्त जदों 500 खत्म कुरान पाक की फहरिस्त होती है ना, सवाल ये नहीं कि मदरसे दे बच्चियां कितना पढ़े है, सवाल ये जिहदा बाप गया उस पुत्र कितना पढ़े है। क्योंकि हर चीज़ असी दुनिया ते रखते हाँ, दीन दा सोचते नहीं, आखरत दा सोचते नहीं। हर जेब दे अंदर मोबाइल है,
ਔਰ ਬੰਦਾ ਤਸਵੀਰ ਜਦੋਂ ਬਣਾਉਂਦਾ ਮੋਬਾਈਲ ਤੇ, ਇੱਕ ਪੁਰਾਣਾ ਦੌਰ ਸੀ ਕਿ ਜਦੋਂ 36 ਫੋਟੋ ਹੁੰਦੇ ਸਨ ਇੱਕ ਰੀਲ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਔਰ ਫਿਰ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਹੁਣ ਤਸਵੀਰ ਖਿੱਚੀ ਗਈ ਹੈ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੈਸੀ ਆਈ ਹੈ, ਸਾਫ਼ ਹੋਏਗੀ तो फिर पता चलेगा। ਹੁਣ मोबाइल ਵਿੱਚ कैमरा है, अगर नहीं पसंद डिलीट करो, दूसरी बना लो, और अगर रंगत अच्छी नहीं तो फिल्टर सिस्टम आ गया है। पहले सिर्फ फिल्टर सिस्टम ते पानी साफ किया जाता सी, हुण फिल्टर सिस्टम ते तस्वीरां भी साफ कीतियां जांदियां ने। रंग अगर साफ नहीं तो फिल्टर ते साफ कर लो, सोहना कर लो। यही वजह है कि फेसबुक IT दे जिहड़ी फोटो लगी होंदी है ना, जदों सामने वेखीए तो बंदा वो नहीं दिसदा जिहड़ा फोटो ते होंदा है, क्यों? उन्हें फिल्टर लाया है। मैं एक बात अर्ज करना चाहना है, शायद तुहानू समझ आ जाए। ओए अमल चंगा होवे ना, रंग ते बिलाल वाला भी चल जाता है। अमल चंगा होवे ना ते रंग ते बिलाल वाला भी चल जाता है। मेरे आका दे एक फरमान दा मतलब यह है, और रंगतां वाले जन्नत बाद जाणगे, मेरा काला बिलाल जन्नत पहले जाएगा। रंग चंगा होना जरूरी नहीं, अमल चंगा होना जरूरी है। मुस्तफा दी गुलामी दी निस्बत होना यह जरूरी है। और बड़े बड़े दौलतां वाले खले खड़े ने, बिलाल काबे दी छत ते खड़ा होके आजान पिया देंदा है। अमल चंगा होना चाहिए, किरदार चंगा होना चाहिए, नबी नाल निस्बत होनी चाहिए, तेरी आँखां विच हुजूर दी मुहब्बत दी चमक होनी चाहिए। तू बोले ते गल्लां विच हुस्ने मुहम्मद दे जलवे नजर आने चाहिए ने। तेरा एक एक अमल दसे कि तू मामलाते जिंदगी अदा करन दी भीख यूरोप कोलों नहीं लई, तू सबक मदीने दे दूल्हा कोलों हासिल कीता हो। तो हजरात गिरामी, असी इस दुनिया वास्ते सब कुछ करते हैं, लेकिन जैसा सानू दसिया गया ना तुसा ऐसा बनना है, असी ऐसा नहीं बनते। इस वक्त असी रिश्ता भी देंदे हां तो दुनिया की दौलत देखते हैं। मिस्र के अंदर एक बजुर्ग उन्हां दी बेटी का रिश्ता लैण वास्ते कोई आया, अमीर आदमी सी, और उसने कहा कि मैं आपकी बेटी का रिश्ता लेना चाहना है। तो आपने फरमाया, बेटा मैं तेनू जानदा तो नहीं, लेकिन तू अपना तारफ दौलत नाल कराया, मैनू तेरी दौलत नाल गरज नहीं, सिर्फ इतना दस के फजर दी अजान कितने बजे होंदी है? फजर दी अजान कितने बजे होंदी है? उन्हें कहा जी मैनू ये नहीं पता, मैं सारी रात अपने मामलात और फिर मेरी नमाज फजर मैं नहीं पढ़ता। तो आपने फरमाया, मैं उहदे हवाले धी कर दियां जेड़ा मुहम्मद दा बनिया ही नहीं। तो असी दुनिया वास्ते सब कुछ करते हाँ। लोग कहते हैं जनाब कोई गल नहीं, शराबी है ठीक हो जाएगा, बच्चे होंगे। नबी फरमाते ने जेड़ा शराबी नाल धी दा रिश्ता कर देवे, उन्हें जिना वास्ते धी दी है, निकाह वास्ते नहीं दी। क्योंकि शराब दे नशे विच बकवास करेगा, ऐसियां बातां करेगा, हो सकता है तलाक हो जाए और पता भी ना चले। तो जब तक असी दीन दी तरफ नहीं आवांगे, मेरे रब्बे करीम ने ना कुरान पाक दे मुख्तलिफ मकामात ते, क्योंकि कुरान आया समझाने वास्ते, मगर जिन्हें समझाना है ना असी उन्होंने पढ़िया ही नहीं। साड़ी महाफले मीलाद, महाफले मेराज, महाफले 11वीं, महाफले जिक्र आले रसूल, महाफले जिक्र असहाबे रसूल, या महाफले जिक्र औलिया और वलियां दे उर्स, इन्हां महफिलों के अंदर सिर्फ अपनी तबीयत है, असी दीन नहीं सीखते। साडे हाँ ना जितना शौक मियाँ मुहम्मद दा कलाम सुनन दा है ना, इतना हजरत मुहम्मद दा कलाम सुनन दा नहीं। देखो मियाँ साहब दा एक शेर है, और मैं कहना सोने नाल लिख के ना इनू लगवाओ घरां विच, तो फिर भी ये शेर बड़ा प्यारा है। मियाँ साहब फरमांदे ने, कुछ सवाद नहीं मिसरी अंदर, खंडा भी चख दिठियां, सबना नालों मुहम्मद बख्शा गल्लां सजन दियां मिठियां। मियाँ साहब फरमाते ने, मैनू तो शायद भी वो मजा नहीं दिता जो यार दियां बातां ने दिता है। और मेरा तो खंड ने भी मुंह विचों मिठास पैदा नहीं की जो महबूब दियां बातां ने की है। लेकिन इत्थे मैं रुक के सवाल करना चाहना है, शेर मजा दिता है, शेर दा लुत्फ आया है, लोग इस शेर ते पैसे भी देंदे ने, पर सवाल वे मियाँ साहब किस गल दी बात कर रहे ने? कोई यार दी गल करे मजा आउंदा है, या यार दियां अपनियां गल्लां दा मजा आउंदा है? कोई महबूब की बात करे उदे विच मजा है, या यार दी अपनी जुबान तो निकले लफ्जां दा मजा है? हाँ, साडे आका तो एडी शान वाले ने जिन्हें यार दी गल कीती है, मजा आया है। 14 सदियां दा यह पैंडा, 14 सदियां दी यह मुसाफत, उस एक गल दी मिठास खत्म नहीं कर सकी जो हसान ने किया सी, व अक्सन मिन का लम तारकत तो आई नहीं।
واجمل منک لم تلد النساء خلقت مبرا من کل عیب کانک قد خلقت کما تشاء. انسان تو الگ، میں کہنا ملائکہ بھی داد دے رہے نے سادی دی اس جملے تے بلغ العلا بکمالہ کشف الدجا بجمالہ حسنت جمیع خصالہ صلو علیہ وآلہ. اجے تک جسم دا ایک ایک لواں امیر خسرو نو دعاواں دے رہے ہیں. انہیں قیاسی پری پہ کر نگارے سر وقت دے لالا رخسارے سراپا آفت دل بود شب جائے کہ من بودم. ایمان اس وقت ٹھنڈک محسوس کر دے جدو بریلی دے کلندر دی آواز کن بھی چاندی یہ صبح طیبہ میں ہوئی. بٹتا ہے باڑا نور کا صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا اور تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا. تو ہے این نور تیرا سب گھرانہ نور کا. میں کہنا ہے ادو مومن دا دل وجد وچ آ جاندا ہے جدوں گولے دے پیر دی آواز آندی ہے مکھ چند بدر شاشانی ہے متھے چمک دی لاٹ نورانی ہے کالی زلف تے اکھ مستانی ہے مخمور اکھی ہن مد پر. جنہیں بھی محبوب دی بات کی تھی نا اودے چ مزہ بڑا ہے پر جیڑی یار دی اپنی بات دا مزہ ہے نا. حضور بات فرماندے نے اللہ فرماندہ ہے وکیلے ہی محبوبہ مینوں تیری تقریر دی قسم ہے مینوں تیری گفتگو دی قسم ہے. حضور دی زبان دی مٹھاس اتنی ہے کہ میرا رب فرماندہ ہے وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا. میرا کلام جدوں تو سوار کے پڑھیں گا تو مزہ ہی زیادہ ہو جائے گا. تو اساں نے کدی حضور دی بات دا مزہ لیا؟ سب تو پہلے تو سوچنا پوے گا حضور دی بات لبے گی کتھوں. جس نو گڑ نال پیار ہوئے نا او دے کرو گڑ لب ہی جاندے تے جیڑا حکا پیندا ہوئے نا او دے کرو تمباکو بھی لگدا ہے تے حکا بھکان دا سارا سامان بھی لگدا ہے. تے جیڑا بندہ ایک خاص پتی دی چاہ بنا کے پیندا ہوئے نا او دے کرو پتی بھی لب دی ہے. تے جیڑا تاش کھیڈن دا عادی ہوئے چاہے یہ چیز جائز نہیں لیکن جو عادی ہے او دی جیب وچوں پتے لب ہی جاندے نے. تینو یار دی گل مزہ بھی دیندی ہے اور تیرے گھر بخاری بھی نہیں کیونکہ یار دی گل تے بخاری وچوں لبنی ہے. یار دی بات تو مشکات وچوں لبنی ہے. یار دی بات تو مسلم وچوں لبنی ہے. یار دی بات تو ترمذی وچوں لبنی ہے. اہل علم تشریف فرمانے علماء نے اس بات نہ بیان فرمایا ہے کہ جدے گھر ترمذی پئی ہوئے نا او ناز کریا کرے میرے گھر خالی کتاب نہیں پئی کملی والا خود موجود ہے. لیکن اساں وہ کتاب پھولی ہی نہیں جس نے سانو یار دیاں گلاں دسنیاں. اسی اس طرف آئے نہیں. تو آؤ پہلے میں قرآن کریم دے او دو فرمان کے جو مختلف جگہ تو پڑھے نہیں اور پھر آقا کریم دیاں کچھ باتاں کیونکہ اساں تو مزہ لینا ہے حضور دی بات دا. اساں تو کملی والے دی عظمت و شان دی بات کرنی ہے اور میرے کول تو نہ کوئی شرک دے فتوے نے نہ بدعت دیاں باتاں نے. میں تو اپنے آقا دی بات کرنی ہے. تساں نے توجہ نال سماعت کرنا ہے. رب کریم نے حکم کی فرمایا ہے. اس بات نو سمجھن واسطے میں ذرا بنیاد تے دور تے ایک بات عرض کرنا چاہنا ہے تاکہ جو میں قرآن وچوں سمجھانا چاہنا ہے تو انہوں سمجھ آ جائے. جو بندہ جیڑی چیز بناندہ ہے نا جو کسی چیز نو بناندہ ہے پیدا کردہ ہے تخلیق کردہ ہے بنان والے نو پتہ ہوندہ ہے کہ جو چیز میں بڑھائی ہے ایک کیسی ہے اور اس نو استعمال کرنا ہے تو اس واسطے کیا ضروری ہے کتنی پائیدار ہے کتنا عرصہ چلے گی اس تے کتنا وزن رکھ سکتے ہو کس طرح اس نو چلانا ہے. تسی اگر لوڈر گڈی لیندے ہو تو باقاعدہ کمپنی دستی ہے کہ ایک ہاتھ تک اس تے وزن رکھ سکتے ہو. گڈی دی ڈگی دے بارے بھی انہاں مینول بک تے لکھیا ہوندہ ہے کہ گڈی دی ڈگی اتنا وزن رکھ سکتے ہو. ساؤنڈ آپریٹر جدوں انہاں کولو پوچھو کہ انہاں ساؤنڈ لیا ہے اور نواں جدوں لیا ہوئے گا تو باقاعدہ انہاں نو اس تے متعلق مینول بک ملی ہوئے گی کہ ساؤنڈ نو کس طرح چلانا ہے. اگر اس طرح چلاؤ گے تو ساؤنڈ خراب ہو جائے گا اس طرح چلاؤ گے تو ساؤنڈ اچھا چلے گا.
ਇसी ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੱਪੜਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੀ ਉਹ ਰੈਡੀਮੇਡ ਮੁxtਲਿਫ ਕੱਪੜਿਆਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਦੱਸਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਗਰਮ ਪਾਣੀ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਧੋਣਾ, ਇਹਨੂੰ ਠੰਡੇ ਪਾਣੀ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਧੋਣਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲਾ ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਚੀਜ਼ ਮੈਂ ਬਣਾਈ ਹੈ ਫਲਾਂ ਜੋ ਚੀਜ਼ ਅਗਰ 2 ਮਣ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਜ਼ਨ ਨਹੀਂ ਉਠਾ ਸਕਦੀ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਦੱਸੇਗਾ ਕਿ ਇਹਦੇ ਤੇ 3 ਮਣ ਵਜ਼ਨ ਰੱਖ ਲਵੋ। ਪਹਿਲੀ ਤੋਂ ਬਾਤ ਇਹ ਵੇ ਤੈਨੂੰ 5 ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਔਖੀਆਂ ਪਈਆਂ ਲੱਗਦੀਆਂ ਨੇ, ਤੈਨੂੰ ਤੇ ਰੱਬ ਬਣਾਇਆ, ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਇਹ ਤੇ 1000 ਰਕਤ ਨਫਲ ਪੜੇ ਤੇ ਫਿਰ ਵੀ ਪੜ ਸਕਦਾ। ਔਰ ਜ਼ੈनुल आबिदीन ने पढ़ के दसे हुए ने, ਉਹ ਤੂੰ ਤੇ ਇੱਕ ਸਿਪਾਰਾ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਰੋਜ਼ ਨਹੀਂ ਪੜਦਾ, ਤੇਰੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਰੱਬ ਨੇ ਇਤਨੀ ਤਾਕਤ ਰੱਖੀ ਹੈ ਤੂੰ ਪੂਰਾ ਖਤਮ 2 ਰਕਤਾਂ ਵਿੱਚ ਕਰੇ ਤੇ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਉਸਮਾਨ ਗਨੀ ਰੋਜ਼ 2 ਰਕਤਾਂ ਵਿੱਚ ਕੁਰਾਨ ਖਤਮ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਉਹ ਭਾਈ ਤੂੰ ਤੇ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਮੈਂ ਜਿੰਦਾ ਮੈਂ ਕੁਰਾਨ ਪੜਨਾ ਮੁਸ਼ਕਲ ਹੈ, ਉਹ ਗਲਾ ਕਟਿਆ ਸਰ ਨੇਜ਼ੇ ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਪਿਆ ਪੜਦਾ, ਤੇਰੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਇਤਨੀਆਂ ਤਾਕਤਾਂ ਨੇ, ਰੱਬ ਨੇ ਤੇਰੇ ਵਿੱਚ ਇਤਨੀ ਪਾਵਰ ਰੱਖੀ ਹੈ। तो बनाने वाले नूं पता होंदा है कि कैमरा जिन्हें बनाया है उन्होंने पता है कि कैमरा किस तरह चलना है। मोबाइल किसी कंपनी का होवे, तुसी पिन पैक लैके आओ, खोलो मोबाइल, मैनुअल बुक है छोटी जी, उहदे ते इंग्लिश विच और पाकिस्तान दे अंदर अगर है, उर्दू भी सऊदीया दे अंदर है, अरबी विच ईरान दे अंदर है, फारसी दे अंदर, जिस मुल्क दे अंदर है इंग्लिश दे नाल उस मुल्क दी जुबान विच बाकायदा ऑपरेट करन दा चलान दा पूरा तरीका लिखिया होंदा है, क्योंकि अगर इस तो इलावा चलानगे तो मशीनरी खराब हो जाएगी। तुसी ते मैं भी ते मशीन आना ते सानू बनाने वाला रब है। जरा उहदे कोलों पुछ ना लईए कि ये मशीन किस तरह चलेगी ते चंगी चलेगी, किस तरह चलेगी तो खराब हो जाएगी। हुण बनाने वाला, पैदा करने वाला, तखलीक करने वाला फरमा रहा है लक़द काना लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। और यूरोप दियां नकलां तैनूं तबाह कर देणगियां, कामयाबी फकत मुहम्मद करीम दी कापी विच मिल जाएगी, कामयाबी फकत रसूलुल्लाह दी गुलामी विच मिल जाएगी। और अगर तू मेरे मुहम्मद का गुलाम बन गया मैं तेनू इज्जत देंगा, अगर निस्बत मुस्तफा निकाल देवेगा तो वक़्त दा गवर्नर जलील कर दिता जाएगा, मुहम्मद दा गुलाम बनेगा तो वक़्त दे सिपाही नू इज्जत मिल जाणगियां। अगर नबी दी गुलामी दी निस्बत निकाल देवेगा इक्तदार ते बैठा जलील हो जाएगा, नबी दा गुलाम बन जाएगा, व्हील चेयर ते बैठा भी इज्जत पा जाएगा। तो तमाम इज्जत मुस्तफा करीम दी गुलामी विच। हुण अल्लाह रब्बुल इज्जत सानू बनाने वाला, तखलीक करने वाला वो हुक्म की दे रहे हैं। फरमाया वमा आताकुमुर रसूलु फखुज़ूहु, मेरा महबूब जो अता करे उन्हों लै लवियो, मेरा महबूब जो अता करे उन्हों लै लवियो। वमा नहाकुम अन्हु फंतहू, और जिस तो मना करे उस तो रुक जाओ। अहले इल्म तशरीफ फरमाने, उलमा बैठे ने, असातिज़ा बैठे ने, साहिब अक्ल दानिश लोगो, एक कुरान दा ओ हुक्म है जो मोमन वास्ते है कि अगर मोमन बनना है तो पहला उसूल ये है मुस्तफा दी गुलामी च मैं नहीं चलती। अगर नबी दा गुलाम बनना है फिर मैं नहीं, उत्थे जी हुजूर चलता है। जो नबी पसंद करे वो तेनू पसंद करना पवेगा, जो नबी ना पसंद करे तेनू उन्हों छोड़ना पवेगा, क्योंकि रब अपने बंदियां नू हुक्म दे रहे है मैं यार नू तुहानू दे दिता है। हुण पसंद करने विच भी मर्जी महबूब दी चलेगी, ना पसंद करने विच भी मर्जी महबूब दी चलेगी। बस मैं एक इशारा दे के अगे गुजरना चाहना है। रंग काला है, होठ मोटे ने, जुलैबीब नाम है, शक्ल भी अच्छी नहीं, गरीब भी बड़ा है। हुजूर ने फरमाया शादी की थी, आका गरीब भी बड़ा हाँ, मैनू कोई रिश्ता देंदा भी नहीं। फरमाया फलां मेरा गुलाम वो मेरे नाल बात कर रहा सी कि मेरी बेटी वास्ते दुआ करो कोई रिश्ता मिल जाए। जा उन्होंने जाके कह के नबी ने तेरी बेटी का रिश्ता मैनू दे दिता। उठिया दरवाजे ते पहुंचिया उस सहाबी दे, सलाम दुआ तो बाद किया मैं खुद नहीं आया, हुजूर ने भेजे है, नबी पाक ने ना तेरी बेटी का रिश्ता मैनू दे दिता। एक लम्हे वास्ते सोचिया, एक तरफ बेटी है, एक तरफ हुजूर दा हुक्म है। इदी शक्ल भी अच्छी नहीं, गरीब भी बड़ा है, घर भी चंगा नहीं, माड़ा जिहा घर है, सर छुपाने की अच्छी जगह भी नहीं। मैं एक ऐसे रास्ते ते आ गए हैं कि बेटी कहेगी किदे पल्ले पा दिता है
کہندے نے تو چل تے میں حضور دی بارگاہ وچ خود آنا ہے۔ اندر جا کے بیوی نو کہندے نے کہ بڑا مشکل جیا مرحلہ میرے واسطے آ گیا ہے۔ میاں صاحب فرماندے نے آ گئی جان شکنجے اندر تے جو ویلنے وچ گنا رو نو کہے اج رو محمد اج رویں تمنا۔ ایک پاسے کہ بیٹی کی آکھے گی کدے پلے پائی، نہ شکل اچھی نہ نقش اچھے نہ گھر چنگا، پلے کچھ بھی نہیں، اور ایک پاسے آقا دا حکم۔ بیوی نو کہندے نے میں جا رہے ہیں حضور دی بارگاہ بھی صرف اتنی ایک واری عرض کرانگا فیصلے تے نظر ثانی کر لو، میری بیٹی کی آکھے گی۔ بیٹی نہ آٹا پی گندی سی، جدوں باپ دی ساری بات سنی نا تو آ کے کہندی ابا حضور دی بارگاہ وچ لکھ واری جاویو پر اس کم واسطے نہیں جانا، اس کام واسطے نہیں جانا کہ وہ رنگ کالا ہے، وہ شکل اچھی نہیں، وہ نین نقش اچھے نہیں، وہ غریب ہے، وہ اپنا گھر کوئی نہیں، وہ کول حق مہر دین واسطے ایک لوہے دا چھلا بھی نہیں، ایک گل نہیں کرنی۔ ابا تو رب دا پیغام نہیں سنیا جنوں یار پسند کرے تینوں پسند کرنا پوے۔ باپ کہندا ہے بیٹا تو واقعی خوش ہے؟ بیٹی کہندی ابا تو میرا دل چیر کے کدی ویکھ تینوں پتا چلے اس رشتے تے میں کتنی خوش ہاں۔ غور کر ابا تو اس کے رنگ کالے کو نہ دیکھ، میں یہ کہتی ہوں کہ اس کے بھیجنے والے کو دیکھ۔ میں نے مانگنا رنگ کالا حسن میں بھی موند ہے، پر بھیجنے والا تو ابا 14ویں کا چاند ہے۔ تیری بیٹی اس کے کالے رنگ پر مسرور ہے، اور کملی والے آقا کی مرضی مجھے منظور ہے۔ یعنی جو حضور نو پسند ہے وہ پسند کرنا ہی پوے گا، اگر انہوں چھوڑو گے تو پلے کچھ نہیں رہے گا۔ کتنا ضروری ہے ذرا توجہ میرے وال۔ امیر المومنین دا گھر ہے، خلیفۃ المسلمین دا گھر ہے، خلیفہ اول دا گھر ہے، دسترخوان لگا ہے، اور بیٹا آپ دا جدوں آ کے بیٹھا دسترخوان تے سارے بیٹھ کے گھر والے کھان واسطے ڈونگے دا ٹکنا چکیا تو کدو پکے نے۔ تو بیٹے نے کہا مینوں کدو پسند نہیں۔ حضرت ابو بکر صدیق جلدی نال اٹھے، دیوار نال نہ میان لٹکے آسی تلوار ادھے سی، تلوار میان چو نکال لئی اور آ کے فرمایا پتر کی آکھی تینوں کدو پسند نہیں، کرنے پہن گے کیونکہ کدو میرے محمد نو پسند نہیں۔ تو ایک واری آکھے مینوں کدو پسند نہیں، دوبارہ میں تیری زبان تو یہ لفظ نہ سنا، اگر تو دوبارہ کہیں گا ابو بکر تیرا سر تن تو جدا کر دے گا، کیونکہ ہن مرضی ساڈی نہیں چلے گی، ہن مرضی سونے محمد دی چلے گی۔ اسی اپنی مرضیاں چلا چلا کے نہ اج رب کو لو دور ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ فرماندا ہے یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم، اے انسان تینوں کریم رب کو لو کس نے دور کرنا؟ کدی سوچیا جی یار اج ساڈے کو لو تہجد دے سجدے کیوں چھٹ گئے نا؟ میں دعوت فکر دینا ہے، اج تو 30-40 سال پیچھے چلے جاؤ، یہ جو بزرگ بیٹھے نے نا کدی ویلے بہ کے انہاں کول پوچھیو ہن تے بابے لبدے بھی نہیں نا۔ ایک پنجابی دا شاعر کہندا کہ رکھے ہو گئے پنڈ دے لوکی تے سنجے ہو گئے دارے، جیڑے بابے پیار سی ونڈے کتھے ٹر گئے سارے۔ ہن تے محبتاں ختم ہو گئیاں نا، ورنہ سی سی ٹی وی کیمریاں دی لوڑ نہیں سی ہوندی، بابے خود سی سی ٹی وی کیمرے ہوندے سن، ایک ایک حرکت تے نظر رکھ دے سن، باہروں کون آیا ہے کون جا رہے ہیں، جنہ بچیاں دے سراں تے دوپٹے نہیں سن ہوندے بابے انہاں نوں گھروں باہر نہیں سن نکلن دیندے۔ کیوں؟ تو محمد مصطفیٰ دے غلام دی بیٹی ہے، میرے گھروں نکلن والی بچی بازار حسن دی لڑکی نہیں لگنی چاہیے، فاطمہ زہرا دی کنیز لگنی چاہیے۔ جو بزرگ بیٹھے نے پوچھو جدوں انہاں دا جوانی شروع ہوئی یا بچپن سی تو مسجد وچ تہجد دے وقت بھی لوگ آندے سن۔ اج اپنے گراواں وچ تلاش کرو مسجد جتھے تہجد دے وقت کوئی آیا ہوئے،
اج کتنے لوگ نے جنہاں دے گھراں چ کوئی ایک بندہ تہجد واسطے اٹھدا ہوئے. اسی رب کولو اتنے دور ہو گئے. کتنا وقت ہو گیا بارش نہیں ہوئی. بیماریاں، پریشانیاں، پانی زمین نیچے جا رہے ہیں، بہت سارے مسائل بنتے جا رہے ہیں، لیکن نماز استسقاء دی لذت بھی ساڈے کولو چھین لیتی گئی. کیونکہ اسی انگریز تے اتنا یقین کرن لگ پے، انگریز تے اتنا یقین کرن لگ پے، او دی بنائی ہوئی چیزاں تے اتنا یقین کرن لگ پے کہ سانو رب تو یقین ختم ہو گیا. ہن اگر کبھی یہ نماز استسقاء تو لوگ موبائل کڈ کے گوگل تو وکھاندے نے جناب محکمہ موسمیات دس رہا ہے مہینہ تے بارش ہونی کوئی نہیں، تو نماز پڑھن دا فائدہ کی؟ میں کہنا چلیا کاش تو قرآن نال وابستہ رہندا. قرآن سانو ایک گل پہ دسدا ہے، جیڑا ناممکن ہووے نا رب نو ممکن کر جاندا. وہ ناممکن نو ممکن کر جاندا ہے. کدی سنیا جے با پتھر وچوں جانور نکلے؟ مگر رب نے پتھر چوں اونٹنی کڈی ہوئی ہے. قرآن بیان کر رہے ہیں بھائی بندہ مر جائے تے کدی سنیا جے با بندے اٹھ کے دسیا ہوئے مینوں قتل کنے کیتا؟ قرآن دسدا ہے کہ گاں دا ایک گوشت دا ٹکڑا مروا کے رب نے مردہ زندہ کروایا. او بھائی بندہ ایک ہفتہ ناخن نہ کٹے نہ تے برے لگ دے نے، مہینہ حجامت نہ کرائے تو بندہ بندہ نہیں لگدا. 309 سال رب سمائے رکھے نے مگر نہ ناخن ودن دیتے نے، نہ بال ودن دیتے نے، نہ لاگے پین دیتے نے. ہر ناممکن نو ممکن کرنا او دی شان ہے. فرمایا ان اللہ علی کل شیء قدیر، وہ ہر چیز تے قادر ہے. اجازت ہوئے تو ایک بات عرض کر دیں اور کتنا کریم ہے، بڑی کریم ہے. اسی نہ اتنے دور ہو گئے کہ مشکل وقت اسی چودھری کول جانے ہیں، نواب کول جانے ہیں، ایم این اے کول جانے ہیں، پیر کول چلے جانے ہیں، بابے کول چلے جانے ہیں. لیکن کدی ایسا بھی ہویا ہے کہ مشکل وقت تو مصلا بچھا کے رب اگے فریاد کیتی ہوگی؟ پیران کول جانا منع نہیں، ضرور جاؤ، میں خود ایک آستانے دا سجادہ نشین ہوں. لیکن جو بات ہے نا اسی رب کو اتنے دور ہو گئے کہ اسی اور رب تے تیرا بیسٹ فرینڈ ہونا چاہیے. تو اپنے نا راز دیاں گلنا رب نو دسیا کر، اور کسی اگے نہ دسیا کر. میرے دادا جی ایک جملہ فرماندے سن جیڑے تہجد دے مسلے تے روندے نے رب انہاں نو کدی رون نہیں دیندا کسی سامنے. ایک شاعر دا ایک شعر ہے، وہ کہندا ہے اب کہاں اشک ندامت ساغر، آستینوں کو ترستے دیکھا. کدی کدی بندہ جدوں تنہائی چ بیٹھ کے رب نو یاد کر کے رو رہا ہوئے نا تے رومال نہ ہوئے تے پھر اپنی کمیز دی آستینہ نال آنسو صاف کردا ہے. وہ کہندا ہے ہن تے آستینہ بھی ترس گئیاں نے، ظالم 4 گناہ یاد کر کے رو ہی پوے تے میرے نال اتھرو پوج لوے. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماندا ہے یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم الذی خلقک فسواک فعدلک. تو اس رب کو نہ دور ہو گیا جس نے تینوں بنایا، کتنی سونی شکل دیتی. وہ کریم رب، ہن کا رب کتنا کریم ہے. اسی نہ کتنیاں نافرمانیاں کر دیں، اور پھر نافرمانی ساڑی ادو ہوندی ہے جدو خوشی ہوئے، جدو دکھ ہوئے پھر تے تسبیح پھدے ہیں. انسان بڑا مطلبی ہے. انسان کسی وقت منافق بن جاتا ہے. جدو مشکل آوے تے تسبیح پھد لئی، جدو خوشی آوے تے کنجر نہ چالے. جدو خوشی آئی، جدو رب نے مال دیتا، جدو رب نے عزت دیتی، جدو رب نے عروج دیتا تے ادو باغی ہو گیا، اور جدو انہیں رسی کھچی تے پھر توبہ کرن تے آ گیا. انسان اپنی طبیعت دا بندہ بن گیا. دیکھو نا ساڑی طبیعت کی ہے. اے جنازہ جا رہا ہوئے نا تے بندہ کہندا ہے میں بھی کندہ دے لواں. پوچھو کیوں؟ تے کہندا ہے ثواب لبدا ہے. علماء بیٹھے نے بالکل لبدا ہے. جنازے نو کندہ دیتیاں ثواب لبدا ہے، پر میں بڑی ذمہ داری نال کہہ رہے ہیں جتنا جنازے نو کندہ دیتیاں ثواب لبدا ہے نا، اس تو 1000 گنا زیادہ جوندے نو سہارا دیتیاں ثواب لبدا ہے.
پر جوندا ترس گیا ہے با مینوں کوئی مل جاوے تو ملیا نہیں اور مویاں تو کندے پیا دینا ہے. لوگ نا کل اور فاتح تے بہ کے کہندے نے یار بندہ چنگا سی, وہ کتنا خوش ہوندا تو جوندے نو جا کے کہندا یار تو کتنا چنگا ہے. معاشرہ ساڈا بڑا عجیب ہو گیا ہے. اسی نا ہر بات شریعت کی چھوڑ دیتی. قبلہ علامہ شاہی صاحب میں راول پنڈی سفر کر رہا سا, ایک اشارے تے رکیا تو اگے ایک رکشہ سی, رکشے دے پیچھے ایک شیر لکھیا سی. ٹرکاں والے نے, رکشے والے نے, سزوکی والے نے, اگے پیچھے شیر لکھے ہوندے نے. کچھ تے ایویں ہی ہوندے نے لیکن کچھ بھی بڑا سبق ہوندا ہے. تو رکشے دے پیچھے ایک شیر لکھیا سی, انہیں ساڈے معاشرے دی عکاسی بیان کیتی. وہ کہندا ہے کہ دیگیں پک رہی تھیں اس کی وفات پر, دیگیں پک رہی تھیں اس کی وفات پر, کل شب بھوک سے جو شخص مر گیا. دیہات دے ماحول وچ یہ چیزاں زیادہ ہوندیاں نے. تساں ویکھیا ہوے گا کہ جنازے تو بعد جڑی پہلی روٹی ہوندی ہے نا, اس روٹی تے بھی بھیڑ شروع ہو جاندا ہے. ایک کہندا میں دینی ہے, دوجا کہندا میں دینی ہے. کل دی روٹی تے چیلم دی روٹی تے لڑائیاں شروع ہو جاندیاں نے. ایک کہندا ہے یہ روٹی میرا حق بندا ہے, دوجا کہندا ہے میرا حق بندا ہے. میں سر پکڑ کے سوچدا ہے انہاں نوں اج ہی یاد آیا بھئی انہاں دا حق بندا ہے. او کتنا عرصہ بیماریاں سہندا رہیا, غریب کول پیسے نہیں سن, رشتہ دار کتھے مرے ہوئے سن, کیوں نہیں سن کہندے علاج تو کرا تے پیسہ میرا حق بندا. صرف مرن تو بعد لوگاں نوں دکھانے واسطے. میرے دادا جی رحمت اللہ تعالی علیہ ایک بات فرماندے سن کہ باپ دے کول تے جدوں پتر مسجد دیاں صفاں فروٹاں نال بھر دیندے نے نا, تو بڑھے پیو دی روح تے ویکھ کے کہندی ہوے گی شابا پترا کدی ایک سیب دی ڈلی روز مینوں چھل کے کھلاندا رہندا نا تے میں کتنیاں تینوں دعاواں دیندا. کیتی جیوندیاں قدر نہ ماپیاں دی, مویاں ٹونگ رچاؤن دا کی فائدہ. کیتی جیوندیاں قدر نہ ماپیاں دی, مویاں ٹونگ رچاؤن دا کی فائدہ. سا ہوندیاں بھکھ نہ پیاس پچھی, پچھوں دیگاں چڑھاؤن دا کی فائدہ. پہلے کول بہ کے دکھڑا پچھیا نہیں, پچھوں رون کرلان دا کی فائدہ. صفدر جے نہ تے ماپے نہ گئے راضی, انہاں نوں مکے وال جان دا کی فائدہ. تو جب دونوں رب رسول دی مننا گے نا کرم ہوئے گا. جو بات میں عرض کرنا چاہتا ہے بڑی توجہ نال سماعت کرنا, وہ کتنا کریم ہے. صرف تو اس دا ہو کے دیکھ, تو اپنے رب دا بن جا. سعودی عرب دے ایک ڈاکٹر نے, ڈاکٹر عمر, تقریباً کوئی 6 یا 7 سال ہو گئے نے انہوں نے وصال کیتے ہیں. 95 سال دی عمر وچ وصال کیتا ہے. ڈاکٹر عمر نے اپنی زندگی دے کچھ واقعات اپنی ذاتی ڈائری وچ لکھے سن. انہوں دے وصال تو بعد بچیاں نے جدوں ڈائریاں دیکھیاں تو کچھ واقعات انہوں نے چھپوایا. پرنٹ میڈیا, الیکٹرانک میڈیا, فیس بک, یوٹیوب, اس تے مختلف کلپ بھی بنے, مختلف انداز نہ لوگاں نے, کچھ نے نام دا کیتا اختلاف. ڈاکٹر عمر نے ایک واقعہ لکھیا کہ میری زندگی ایک ایسا واقعہ پیش آیا کہ میں نے اس دن سمجھ آیا کہ رب کریم کتنا ہے. اس دن میں نے نا پریکٹیکل سمجھ آیا کہ وہ کتنا کریم ہے. کہندے نے میں ہڈیاں دا سپیشلسٹ ڈاکٹر سا, اور میرے علاوہ پورے سعودیہ وچ کوئی اتنا قابل ڈاکٹر نہیں سی. پرانی بات ہے. تو جدوں میرا نام زیادہ ہو گیا نا تو پھر فیس بھی زیادہ ہو گئی. علامہ شاہی صاحب اس بات نو سمجھدے نے, علماء بھی سمجھن گے. کچھ لوگ علماء کو لا کے کہندے سن بس ایک نعت پڑھا دیو, پھر انہاں نے نعتاں پڑھا کے انہاں نو مشہور کیتا. ہن یہی علماء تاریخ منگن تو کہندے نے لکھ لگدا ہے. ہن پہلے اکاؤنٹ وچ بھیجو گے نا تو پھر گڈی سٹارٹ ہوئے گی, کیونکہ جدوں نام ہو جائے نا تو پھر تھوڑا جہا نخرا آ جاتا ہے. تو امیر صرف میرے کو علاج کراندے سن. کہندے نے کہ سعودیہ حکومت نے دنیا بھر دے اندر مختلف ممالک بھی جو ہڈیاں دے پروفیسر یا ہڈیاں دے ڈاکٹر سن, انہوں جو بہت قابل ترین لوگ سن, انہوں دا انتخاب کر کے انہوں دعوت نامہ بھیجیا. ایک کانفرنس رکھی گئی کہ ہر ملک دا ڈاکٹر اور پروفیسر ہڈیاں دے مریضاں دے متعلق اپنی آرا پیش کرے. اور سعودیہ سب تو بڑا میں سا ڈاکٹر, تو مینوں سعودیہ دی طرفوں نمائندگی دا کیا گیا, اور پہلا مقالہ بھی میں نے اپنا پڑھنا سی, خطبہ استقبالیہ. تو کہندے نے کہ میں نے 4 ہفتے لگا کے ایک مقالہ ہڈیاں دے متعلق لکھیا, کیونکہ ایک نعت خان جدوں ویکھدا ہے نا 2-4 نعت خان اور بیٹھے نے, تے وہ کہندا ہن میں ایسی پڑھ جاواں پچھوں کوئی نہ چل سکے.
ਤੇ ਇੱਕ ਖਤੀਬ ਜਦੋਂ ਵੇਖਦਾ ਨਾ ਹੁਣ ਮੈਂ ਆ ਗਿਆ ਤਾਂ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਖਿਤਾਬਤ ਦਾ ਐਸਾ ਰੰਗ ਬਖੇਰ ਜਾਵਾਂ ਤੇ ਸੁਰ ਦੀ ਐਸੀ ਤਨ ਬਖੇਰ ਜਾਵਾਂ ਮੇਰੇ ਇਲਾਵਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਚੰਗਾ ਹੀ ਨਾ ਲੱਗੇ। यही वजह है कि लोगों के दिल खतीब के सुर नाल लगे ने, वो नमाजी नहीं बन सके क्योंकि इसलाह की नीयत नाल ते कोई आए नहीं। पैगामे दीन देने वास्ते कोई नहीं आया, सिर्फ अपनी एडवरटाइजमेंट वास्ते आया। अपने राग ते अपनी लय ते अपनियां सुरां लाइयां जा रही ने और जेड़ा कलाम मशहूर हो गया फिर वेखना नहीं बा वो कलाम कित्थे पढ़ना है। एक वक्त सी कलाम मशहूर हो गया सी, लगियां ने मौजा होण लाई रखी सोने ते किसी दी मां मरी होंदी सी ते नाथ खान उत्थे भी पढ़ते सन, लगियां ने मौजा होण लाई रखी सोने। ये भी नहीं सी पता होंदा अगले दी मां मरी पई है ते इहनूं मौजां लगियां होंदियां। नाले हर चीज़ का कोई वक्त होंदा है, जदों उम्मत दीयां बच्चियां दे पर्दे उतर जान फिर मौजां नहीं लगियां होंदियां। जदों उम्मत दे नौजवान बेरा रवी का शिकार होन और नबी दी सुन्नत छोड़ के माइकल जैक्सन बनने की कोशिश करन फिर मौजां नहीं लगियां होंदियां। हाँ, मौजां उदों लगियां होंदियां ने जदों मसनद ते दाता अली हजवेरी जैसा बंदा बैठा होंदा सी। मौजां उदों लगियां होंदियां सन जदों मेहर अली शाह होंदा सी। मौजां उदों सन कि जदों कुफर इस्लाम मिटाना चाहता सी ते अहमद रजा बरेलवी मौजां ला के बैठा सी और इस्लाम की हिफाजत कर रहा सी। तो खैर, जो बात मैं अर्ज करना चाहना है, वक्त मुतहम्मल नहीं कि मैं कुछ और दर्द दिल आप हज़रात के सामने रखा। कहते हैं कि 4 हफ्ते लगाए, मैनू जहाज का टिकट दिता गया, मैं रियाज एयरपोर्ट पर आके बैठ गया। फ्लैट बिल्कुल तैयार सी, बोर्डिंग कार्ड बन गए सन और मैं वेटिंग लॉन्च में बैठा सा। ऐलान होना सी कि उन मुसाफिर जहाज में आ जान, लेकिन अचानक ऐलान होया कि मौसम खराब हो गया और जहाज कैंसल की जा रही है फ्लाइट। मैं जल्दी नाल गया और अमले नाल बात की कि मेरा जाना बहुत जरूरी है। उन्होंने कहा जहाज परवाज करेगा, मौसम इस खराबी की तरफ जा रहा है कि क्रैश हो जाएगा जहाज, तुहानू बहुत जल्दी है तो बाई रोड चले जाओ। ड्राइवर मैनू छोड़ के चला गया सी। उस वक्त इतने मोबाइल फोन भी नहीं सन, मोबाइल फोन नहीं सी, सिर्फ घर वाले तार वाले फोन होंदे सन। तो मैं ड्राइवर नू किस तरह बुलावां। एयरपोर्ट तो मैंने गड्डी रेंट ते कर ली, खुद चलान लग पिया। 1 घंटे तो बाद मौसम इतना खराब हो गया, आंधी तूफान, बादल दी गरज, बिजली दी चमक और बारिश। फिर पहले आंधी ने रेत उड़ा उड़ा के रस्ते दे निशान भी मिटा दिते। मोबाइल भी नहीं सन कि मैं लोकेशन लगा लेंदा, नेविगेशन सिस्टम ही नहीं सी उस वक्त। तो कहते ने कि मैं रस्ता भुल गया, 3 घंटे भुले रस्ते से चलता रहा। एक छोटा जिहा देहात सी, उत्थे पहुंचिया तो गड्डी भी खराब हो गई। मैं जल्दी नाल निकलिया, सामने जो घर सी इस नीयत नाल के दस्तक दें, फोन होवेगा, मैं टैलीफोन ते अपने ड्राइवर नूं बुला लवांगा और पुछ लवां कि ये इलाका इहदा नां की है। मैं दस्तक दिती जिस घर दे दरवाजे ते, तो एक खातून दी आवाज आई, जो भी है दरवाजा खुला है, अंदर आ जाए। कोटली को हाला वालियो, बड़ी तवज्जो नाल मेरी गल सुनना। डॉक्टर उमर कहंदा मैं अंदर गया तो एक ज़ईफ़ुल उमर औरत पंघूड़े कोल झूले कोल बैठी है, झूले च बच्चा लेटे है, झूले पे देंदी है। मैं सलाम किया, उन्हें जवाब दिता। मैं कहा अम्मा मैंने फोन करना है। उन्हें कहा पुत्र इत्थे बिजली भी कोई नहीं, फोन भी कोई नहीं। मैं अपना मसला दसिया तो कहती अल्लाह की रजा च राजी रह, आ जा, मेरा मेहमान बन जा, खाना भी देनी आ, बिस्तर भी देनी आ, आराम कर, मौसम सही होवेगा तो किसी गड्डी ने इधर आना है। मैं अंदर चला गया तो कहती है तू बच्चे नू बैठ के चूल्हे दे, मैं तेरे वास्ते रोटी पकावां। मैं चूल्हे देन लग पिया और रोटी पकान चली गई। नाले दीवारां देख रहा सा, एक एक कोने चो गुरबत पे टपकदी सी। खातून आई, रोटी मैनू दी, मैं खान लग पिया, वो चूल्हे कोल बैठ गई। मैं 2 नवाले ले तो थोड़ी जी तसल्ली हुई। तो मैंने कहा अम्मा ये बच्चा तेरा की लगता है, तेरी उम्र तो बहुत ज्यादा है। उन्हें कहा मेरा पोता है। मैं कहा ये माँ बाप कहती एक हादसे च मर गए ने, एक मैं हाँ, एक मेरा एक पोता है और तीसरा बंदा कोई नहीं। मैं कहा बच्चा सो रहा, चूल्हा रोक दे। उन्हें आख्या रुकेगा तो बच्चा रो पवेगा। मैं कहा वजह, कहती है हड्डियां दे मर्ज विच मुबतला है। मैं कहा अगर हड्डियां दा मरीज है तो इलाज करा। कहती है मुसाफिर बेटा, इर्द गिर्द जितने भी इत्थे कोई डॉक्टर बहते ने इलाकियां च, मैं सब नूं दिखा बैठी हाँ। सब ने कहा तेरे बेटे का इलाज हो सकता है मगर असी नहीं कर सकते। हड्डियां दा स्पैशलिस्ट डॉक्टर सर्जन ऑपरेशन करेगा, इलाज हो जाएगा। उन्हें रस्ता भी दिखाया है कि रियाज विच एक उमर नाम का डॉक्टर है, पर यह भी दसिया फीसां बड़ियां ज्यादा ने, गरीबां नूं तो उहदे कोलों वक्त भी नहीं मिलता।
मेरा ते कमान वाला पुत्र भी चला गया, कौन कर्ज देवे मैं पैसे लैके, मैं ते किसी नूं वापस भी करन दी पोजीशन विच नहीं, मैनू ते कोई कर्जा भी नहीं पिया देंदा। पर जिस दिन दा पता चलिया ना कोई है जिहड़ा मेरा पोतरा ठीक कर सकदा है, जिहदा कोई ना होवे उहदा रब हुंदा है, मैं इशा दी नमाज पढ़ के ते झोली हट के कहनी हाँ मैं बहुत मजबूर हाँ, मगर तू ते अल्लाह कुल्ले शैन कदीर है। मैं रियाज जान दी ताकत नहीं रखदी, तू उहनूं इत्थे लियाण दियां ताकतां ते रखदा है ना। कदी ओहदियां मुहारा मोड़, कदी ओहदियां वागा मोड़, उन्होंने इत्थे लैके आ। मालिक मेरे जान दा और मंजर है, तेरे लियाण दा और मंजर है। मैं जावां ते एक एक पाई मंग के लैके जाना पवेगी, तू ले आवेगा फिर पैसियां दी गल नहीं है। मैं जावांगी वक्त लेना पवेगा, तू ले आवेगा फिर वक्त दी कोई कैद नहीं है। और जब तक इत्थे रहेगा सारा वक्त मेरा है। ए अल्लाह करम कर दे, मेरे इस बच्चे वास्ते इंतजाम कर दे। उमर कहंदा रोटी दा नवाला मेरे हाथ तो गिर गया। बुढ़ी कहती है तू क्यों पिया रोंदा है? मैं कि अम्मा अज मैनू बड़ा शिकवा सी अपने आप नाल कि मेरे नाल की पिया होंदा है, लेकिन तेरी गल सुन के ते ओदी रहमत ते नजर गई है। जिन्हों कोई ना पूछे उस बुढ़ी पिछे रब निजामे आलम पिया बदलता है। उन्हें आंधियां चढ़ाइया, उन्हें बादल गरजाए, उन्हें बारिशां बरसाइया, उन्हें अज फ्लैटां कैंसल कराइया, उन्हें रस्ते बुलाए, उन्हें गड्डी खराब कराई। जेड़ा गरीब नू कलीनक वड़न नहीं सी देंदा उहदे हथों गरीबां दे बच्चियां नू झूठे भी दिलांदा रहे, उन्होंने गरीब दे घर बह के रोटी भी पिया खवांदा है। अम्मा रब दियां ताकतां ने अज गिरेबान तो पकड़ के उमर तेरे सामने बिठा दिता। तेरा करम जो शायज़ी वकार हो जाए, तेरा करम जो शायज़ी वकार हो जाए, गदाए खाक नशी ताजदार हो जाए। करिश्मे उसकी करीमी के देखने हो अगर तो गुनहगार जरा शर्मसार हो जाए। करिश्मे उसकी करीमी के देखने हो अगर तो गुनहगार जरा शर्मसार हो जाए। ऐ इंसान तू गफलत दी नींद सो गया, तेनू की पता है तेरा रब भी करीम है, तेरा नबी भी करीम है, तेरा रब भी रहीम है, तेरा नबी भी रहीम है। असी रब कोलों भी दूर हो गए, नबी कोलों भी दूर हो गए। असा नबी दियां सुन्नतां छोड़ दित्तियां, असा नबी दा तरीका छोड़ दिता। मेरे भाइयों असा समझिए कि शायद शैतान सिर्फ दुल्हन शादी दे मौके ते होंदी सी तैयार, हुण पूरे टब्बर दियां औरतां पहले होंदियां ने तैयार ते दुल्हन बाद होंदी है तैयार। एक नई जिंदगी है ना, एक नई जिंदगी का आगाज हो रही है। शादी एक नई जिंदगी का आगाज है और उस नई जिंदगी विच बंदा इतना मगन हो गया इस खुशी विच। तारीख वो दूल्हे भी दिखाता है कि जेड़े मेहंदी दे तमाम मामलात करके घर वाले नचा के और शरीयत की बगावत करके सुते कि सुबह बारात लैके जानी है मगर उठ नहीं सके। कई बंदे ऐसे ने कि जो सोए, कई ऐसियां बारातां ने कि बारात तैयार होके गई और रस्ते में हादसा हो गया, दूल्हा मर गया। कई ऐसियां बारातां ने कि दुल्हन लैके आए अपने घर नहीं पहुंचे, हादसा हो गया, बंदा मर गया। तो ऐसी मौत के रब भी नाराज, रसूल भी नाराज। उस मौत तो बाद फिर जिंदगी, उस अगली जिंदगी का लुत्फ मिल सकेगा? हजरत इमाम यूसुफ बिन इस्माइल निभानी अरब दुनिया का मुजद्दद, 1931 विच आप दा विसाल होया इमाम यूसुफ बिन इस्माइल निभानी दा। और आप दा विसाल सोए सोए होया, रात को सोए सुबह उठे नहीं। आप दे शागिर्द कहते हैं, हवाला देना मेरी जिम्मेवारी है, बगैर मुताला दे मैं बात नहीं करता, क्योंकि एक दौर सी कि जदों वीडियो या टेप रिकॉर्डर नहीं सन होंदे, गल्लां चल जांदियां सन, लेकिन हुण रिकॉर्डिंग हो रही होंदी है, सानू पता ही नहीं होंदा कि लोग छुप के बैठ के बना रहे होंदे ने। और अद्धा मजमा ते इस उम्मीद नाल बैठा होंदा है कि मौलवी किधरे फिसले सही तो मैं घर जाके ना अपनी वो यूट्यूब चैनल नूं जरा उच्चा करने वास्ते उलमा नूं आपस में बिड़ा दें। अजकल यही हो रहा है।
تو میں حوالہ دین دا ذمہ وار ہوں. آپ دے شاگرد کہندے نے کہ چند دن تو بعد میں نے خواب دیکھی اور میں نے کیا کہ حضور تسی سوئے سوئے فوت ہو گئے, سانو نہیں پتا کہ تہاڈا آخری وقت کیسا سی, کچھ دسو نا وہ آخری لمحات کیسے سن تہاڈے؟ پتہ نہیں تسی بیدار ہوئے ہو, تساں کوئی پانی منگیا, کوئی تکلیف؟ تو کہندے نے امام یوسف نبھانی نے مینوں خواب وچ فرمایا بیٹا میں جس رات وصال ہویا میں سو گیا. آپ دی زندگی دی آخری کتاب دا نام ہے جواہر البحار, اور اہل علم نو پتہ ہے کہ وہ صرف نام دا جواہر البحار نہیں, وہ واقعی جواہر البحار ہے. کچھ بندے کم کردے نے حق ادا کر دیندے نے. امام خرپوتی نے قصیدہ بردہ دی شرح لکھی ہے, وہ دے اندر آپ لکھ دے نے کہ حضرت امام شرف الدین بوسیری فرماندے نے کہ رات خواب بھی جدوں سرکار نے میرے کو آ کے قصیدہ سنیا اور بعد وچ مینوں چادر بھی دیتی اور شفا والا ہاتھ پھیر کے میرا فالج بھی ٹھیک کیتا. تو امام خرپوتی لکھ دے نے کہ امام بوسیری فرماندے نے کہ میرے اس قصیدے بہت لمبا قصیدہ ہے, 3 شعر ایسے آئے جدوں میں پڑھے نا تو حضور نے فرمایا واہ بوسیری کمال کر دیتے, مینوں نبی نے داد دیتی, نبی نے مینوں داد دیتی, حق ادا کر دیتے. تو امام یوسف بن اسماعیل نبھانی آپ نے بہت ساریاں کتاباں لکھیاں, بڑے بڑے لوگاں دا ناطقہ بند کیتا, ابن تیمیہ دے خیالات دے پڑخچی اڑا کے رکھ دیتے, اور زندگی دی آخری کتاب ہے جواہر البحار. تو فرماندے نہیں بیٹا اس رات میں سویا تو مینوں خواب وچ حضور دی زیارت نصیب ہوئی. تو نبی پاک نے نا خواب وچ آ کے فرمایا نبھانی جواہر البحار لکھ کے نا تو میرا غلام ہون دا حق ادا کر دیتا ہے, میں بڑے ہی راضی ہاں تیرے تے, تو کتاب لکھ کے غلامی دا حق ادا کر دیتا ہے, تو واقعی میری شان دے موتی جمع کیتے ہیں, تو واقعی میری شان تے موتی جمع کر کے تے انہاں دا دریا بنا دیتا ہے. منگ کی منگنا ہے, میں انعام دینا ہے. جس طرح شرف الدین بصیری نو کیا سی بہت سونا قصیدہ لکھی منگ کی منگنا. انہاں کیا آقا میں فالج دا مریض ہوں, اے ٹھیک کر دیو. فرمایا چل انعام اپنی مرضی نال دے دیاں گے تے مرض تیرے کہن تے ٹھیک کر دیں دے. ہاں مرض بھی ٹھیک کر دیتا, اپنی چادر جدیاں قسمہ رب قرآن وچ فرماوے, فرمایا لے اے چادر میری طرفوں انعام لے لے. تو ایتھے فرمایا منگ کی منگنا ہے. تو آپ فرماندے نے بیٹا جدوں حضور نے فرمایا نا منگ کی منگنا ہے, تو میں عرض کیتی آقا جو عرض کراں گا دیو گے؟ حضور نے فرمایا ہاں تو جو آکھیں گا میں تینوں دیاں گا. میں کیا سونیا بڑھا ہو گئے ہیں آپ دیاں تعریفاں کر کر کے, ہن ہڈیاں دی طاقت بھی نہیں رہی. آئے کلے او جاوے او کلے نہیں, مینوں بھی نال لے جاؤ, مینوں بھی نال لے جاؤ. حضور نے فرمایا نبھانی تو موت پیا منگنا ہے؟ میں عرض کیتی سونیا اس موت تو لکھاں زندگیاں قربان, جس موت تو بعد یار دی سنگت مل جائے. امام الانبیاء نے فرمایا تیرا آخری فیصلہ ہے. میں عرض کیتی آقا میرا آخری فیصلہ ہے, بس مینوں نال لے جاؤ, ہن جدائی ہو بہتی برداشت نہیں ہوندی. آقا کریم نے خواب وچ بازو کھولے, فرمایا میرے سینے لگ جا. میں نبی پاک دے سینے لگیا, حضور نے جفا مار لیا. جفا مار کے نبی پاک نے تھوڑا جیا دبایا تے میری روح نبی دے بازوਆਂ وچ نکل گئی. کچھ ایسے ہوندے نے جنہاں تے موت بھی رکش کر دی ہے کہ انہاں تے خدا بھی راضی ہے, انہاں تے مصطفیٰ بھی راضی ہے. تو میرے بھائیو اپنی خوشیاں اپنے رب رسول دے نام لگاؤ, اپنی خوشیاں دے معاملات. جو بات میں عرض کرنا چاہنا ہے ایک نیا موڑ ہوندہ ہے زندگی دا, لیکن ساڑھے ہاں نارمل بیوٹی پارلر جیڑا ہے نا وہ بھی دلہن تیار کرن دا اج کل 70-80 ہزار لیندہ ہے. ہن تے 10-10 لاکھ دے لہنگے پائے جا رہے ہیں. ہن تے عجیب مزاج شروع ہو گیا نا, دیکھا دیکھی اس نے اے کیتا ہے تے میں اے کرنا ہے, تے اس نے خاندان دیاں بچیاں نچائیاں نے تے میں اپنی بچی نچاواں گا. آج تو اگر 15-20 سال پیچھے چلے جاؤ تو سسٹم وہ بھی غلط سی, صحیح نہیں سی, لیکن وہ اے سی کہ گھر دیاں عورتاں کھانا پکاندیاں سن تے نچن واسطے باہروں لوگ منگاندے سن. ہن کھان واسطے باہروں منگاندے نے, نچن والا کام خود کردے نے. کیا اسی طرح نہیں ہوتا کہ کھان پکان والے ساروں باہروں آئے نے
تے نچن والا کام خود پہ آؤں ہے. اتنا رب رسول نو ناراض کر لیتا جاندہ ہے. اور پھر ساڑھے ہاں شادیاں دے موقع تے ظاہر خاندان دے معاملات ہوندے نے اور کچھ لوگ بڑے مہربان ہوندے نے, وہ شادیاں تے پرانیاں ناراضگیاں زندہ کر لیندے نے, کہندے نے پھر راضی کرو. پھر ایک بھرا نہ آکڑ کے بہ جاندہ ہے, جے میرا وہ بھرا نہ آیا تے میں نہیں ہونا. جے چاچا ناراض ہوئے تے دولے دا باپ کہندہ ہے میرا کیونکہ بھائی نہیں جائے گا تو میرا دل دکھے گا, چلو راضی کریے. جے ماما ناراض ہوئے تے ماں کہندی ہے نہیں میرا بھائی نہیں جائے گا تو دل دکھے گا, چلو راضی کر دیا. پھر بھیڑاں پراواں دے قدماں تے نا دوپٹے بھی اتار کے سٹ دیاں نے کہ نہ کر, میرا پتر ہے, وہ دی شادی ہے, چل نال چل. تو بھرا بھی کہندہ ہے یار لوکی کی کہن گے, چل نال چل. پھر وہ راضی ہو جاندے نہیں. پھر بندہ بڑا خوش ہوندہ ہے کہ میں بھرا بھی راضی کر لیا, میں سالہ بھی راضی کر لیا, میں فلانا بھی راضی کر لیا. سوال کرنا چاہنا ہے تو پورا ٹبر راضی کر لیا مگر کڑیاں نچا کے نبی ناراض کر لیا, وہ دا حساب کون دے گا؟ تو چند لمحے دی شریعت دی بغاوت, اپنے چند لمحے دے سکون اور اپنی عیش واسطے تو او رزق جو رب نے دیتا سی او تو کنجراں تے لٹایا ہے. ساڑھے حالات ایسے نے کہ کنجری نچدی ہوئے تے ساڑھی جیب وچوں دتھیاں نکل دیاں نے, لیکن مدرسے دے بچے نو چادر لے کے دینی ہوئے تو 10-10 روپے نکل دینے. مسجد واسطے جدوں چندے دا اعلان ہوئے نا تو 50 روپیہ دے کے بھی لوگ کہندے نے مولوی جی میرے ابے دا بھی نام لے کے دسنا جے وہ فلانے 50 دیتے نے. تے خسرا نچدا پیا ہوئے تے کدی آکھیا با 50,000 میں پیا سکنا. عجیب بات ہے, سارے تیرے معاملات رب رسول واسطے نے, دین واسطے نے. تو اسی ہر موقع تے دنیا راضی کر دے ہاں, رب رسول ناراض کر دینے ہیں. اور پتہ جے قرآن و حدیث دا نچوڑ کی ہے, زمانہ چھوٹ جائے روٹھ جائے کچھ نہیں پرواہ, نہ چھوٹے ہاتھ سے دامن تمہارا یا رسول اللہ. ان دیکھو کہ اسی دولہ بنے تو سانو شریعت پل گئی. نبی شب اسرات دے دولہ بنے, براق لے آیا گیا. حضور نے فرمایا جبرائیل میں اجے براق تے نہیں بہنا, میرے رب کو لو پوچھو قیامت والے دن میری امت قبراں چو نکلے گی تو نہ واسطے کی ہوئے گا. تو دولہ بنے ہیں تے تو اپنے دین نو پھول گئے ہیں, اور نبی دولہ شب اسرات دا بنے ہیں تے نبی تینوں نہیں بھولیا یار. تو آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اللہ دے قرب خاص بھی جا کے بھی جدوں رب تحفے دے رہے ہیں تو نبی نے عرض کی تھی مالک میری امت واسطے بھی تحفہ دے دے. اور جیڑا شادی دا تحفہ ہوئے نا, بندہ تی وہ گانا بھی سنبھال کے رکھ دا ہے, یارے میری شادی والے دن دا ہے تے بندہ وہ قلم بھی سنبھال کے رکھ دا ہے کدے نال تے میں دستخط کیتے سا نکاح فام تے جیڑا تحفہ رب نے شب اسرات دے دولہ دی ہاتھ کلے ہے تو اس تحفے دی قدر ہی نہیں کیتی. تو انہاں تمام چیزاں نو سمجھنا پوے گا. اگر سمجھو تو اتنیاں باتاں کافی نے, نہ سمجھو تو 10 گھنٹے دا خطاب بھی کچھ نہیں کر سکتا. اللہ اس خاندان نو آباد رکھے. علامہ شازی صاحب دین واسطے بہت زیادہ محنت کر دینے, امریکہ ہوئے یا پاکستان. میں پہلی دفعہ آپ دا ادارہ دیکھے ہے, باروئی دیکھے ہے تو کلیجہ ٹھنڈا ہو گیا کہ ماشاءاللہ آل سنت دے اتنے حسین ادارے موجود نے. اللہ انہاں نو نگاہ بد کو محفوظ رکھے اور مزید دین دی خدمت دی توفیق عطا فرمائے. آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.